लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी क्वेश्चन एंड आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है, जिसमें आप लोगों को आपके सवालात के जवाबात किताब व सुन्नत की रोशनी में दिए जाते हैं, और ये सारी चीज़ें आपके फ़ायदे के लिए है, ताकि आपके मसाइल का हल आपको किताब व सुन्नत की रोशनी में मिल सके। इसीलिए मैं आप भाइयों से गुजारिश करता हूँ बारहा कि आप ज़रूर हमारे इस प्रोग्राम को और भी भाई बहनों तक पहुँचाएँ, ताकि वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो करके अपने मसाइल का हल जान सके। तो आइए शेख मोहतरम को बिला ताख़िर हम लोग ऐड करते हैं डॉक्टर मोहम्मद नसीब मदनी हफिज़हुल्लाह, और शेख मोहतरम से सवालात के जवाबात लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जज़ाकुमुल्लाह अगर खैर। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। हाँ जी, शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो इंशाल्लाह हम लोग भी तरतीब ऐड करते जाएंगे जो भाई हमारे साथ हैं इंशाल्लाह। और अभी तो हमारा स्टूडियो फुल हो गया है, तो जो भाई ऐड होने की कोशिश कर रहे होंगे वो ऐड नहीं हो पाएंगे। जैसे जैसे यहाँ से लोगों के सवालात मुकम्मल होंगे हम उनको रिमूव करेंगे, तो नए लोग इंशाल्लाह ज्वाइन हो सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गेस्ट है मुजफ्फर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपने सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल यह है कि जब नमाज पढ़ते हैं तो एक ही रकात में अगर कोई 2 बार सूरह फातिहा और किरात पढ़े, की आवाज़ कट गई भाई। मेरा सवाल है कि एक ही रकात में अगर कोई 2 बार सूरह फातिहा पढ़े, क्या ये पढ़ना दुरुस्त है? जी शेख। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल है कि एक ही रकात में 2 बार सूरह फातिहा पढ़ना क्या दुरुस्त है? नहीं, ऐसा करना दुरुस्त नहीं है। ऐसा करना सिर्फ इस सूरत में जायज़ हो सकता है कि उसने सूरह फातिहा पढ़ा, सूरह फातिहा ख़त्म कर लिया, उसके बाद उसे पता चला कि सूरह फातिहा पढ़ने में उससे कहीं गलती हुई है, तो ऐसी सूरत में वो दोबारा सूरह फातिहा पढ़ेगा। लेकिन अगर किसी ने दुरुस्त सूरह फातिहा शुरू से आखिर तक पढ़ लिया तो दोबारा उसके लिए सूरह फातिहा पढ़ना ममनू है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रकात में एक से ज़ायद बार सूरह फातिहा पढ़ना ये साबित नहीं है। जी, अगर भूलने के सबब ये कोई करे कि उसको याद ना आया हो कि मैंने सूरह फातिहा पढ़ा या नहीं पढ़ा। अगर देखिए, अगर उसे शक हो जाए और उसका रुझान इस बात की तरफ ज्यादा हो कि उसने सूरह फातिहा पढ़ा है, तो फिर वो नहीं पढ़ेगा। लेकिन अगर उसको उसका रुझान या गालिब गुमान ये कह रहा है कि मैं शायद भूल गया हूं, मैंने नहीं पढ़ा है, अगर इस तरफ ज्यादा रुझान है तो फिर वो पढ़ लेगा। जी शेख, मेरा दूसरा सवाल ये था कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि जैसा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शैतान जो है ये इंसान के अंदर खून की तरह गर्दिश करता है। तो शेख, मेरा सवाल ये है कि और दूसरे साइड में जो डिप्रेशन का मरीज होता है, साइंस के नज़दीक यानी कि वो ओवर थिंकिंग का शिकार हुआ होता है कि यानी ज़्यादा वसवसे उसको आते हैं। तो इस बीमारी का जब ये शिकार होता है, क्योंकि उसके अंदर एक किस्म का मतलब वो केमिकल प्रोड्यूस होता है, वो ज़्यादा मिकदार में प्रोड्यूस होता है। तो अब मेरा सवाल ये है कि क्या ये कहना मुनासिब होगा कि शैतान जो है ये एक केमिकल के फॉर्म में इंसान के खून के अंदर चला जाता है, जैसे कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि शैतान इंसान के खून के अंदर जिस्म के अंदर खून की तरह गर्दिश करता है। तो क्या ये कहना मुनासिब होगा कि ये केमिकल के फॉर्म में इंसान के जिस्म के अंदर चला जाता है? नहीं, देखिए, आप जो बात कर रहे हैं वो साइंसी एतबार से कर रहे हैं। तो साइंसी एतबार से अगर वो चीज ऐसी है जो किताब व सुन्नत से साबित है यकीनी तौर से, तब तो हम कहेंगे कि ये सही है और किताब व सुन्नत के मुआफिक है। लेकिन अगर किताब व सुन्नत से वो
یقینی طور سے ثابت نہیں ہے تو ہم وہ توجیہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، میڈیکل سائنس وہ بات کہتی ہے، ظاہر ہے جب کوئی عارضہ لاحق ہوتا ہے انسان کو تو اس کے کچھ ظاہری اسباب ہوتے ہیں انسان کے جسم پر جو ظاہر ہوتے ہیں، تو اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ کہنا کہ شیطان ایک کیمیکل کی شکل میں انسان کے خون میں آ جاتا ہے، ایسی کوئی بات نصوص کے اندر ذکر نہیں ہے. نصوص کے اندر جو چیز مذکور ہے وہ یہ کہ شیطان انسان کے رگ میں خون کی طرح سے دوڑتا ہے. تو جو اس کا ظاہری مفہوم ہے ہم اسی مفہوم پر ایمان لائیں گے، اور اس کی کنہ کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، وہ ہمیں نہیں بتایا گیا ہے. ہمیں جتنا بتایا گیا ہے اتنے پر ایمان لائیں گے، اور جو غیب ہے اس کی کیفیت جاننے کی کوشش نہیں کریں گے. باقی اس کے جو اسباب، جو علامات، جو اس کی علامتیں ظاہر ہوتی ہیں اور میڈیکل جو ہمیں علامتیں بتا رہی ہیں، ٹھیک ہے وہ الگ بات ہے، ہم اس کو مانیں گے کہ اس کی یہ علامت ہو سکتی ہے. لیکن یہ کہنا کہ شیطان یہ کسی کیمیکل کی شکل میں ہے کیونکہ اطباء ایسا ہی کہتے ہیں، یہ کہنا میرے خیال سے مناسب نہیں ہے. جی شیخ، میرا سوال اور ایک سوال یہ تھا کہ جو انسان کے اندر کنسسٹنسی ہوتی ہے نا، کہ کوئی چیز اپنا جو مقصد جو ہوتا ہے اس پر جو فوکس ہوتا ہے، دھیان، وہ جب انسان مطلب اس پر کیسے قائم رہ سکتا ہے ایک کنسسٹنسی پر، جی مستقل مزاج پر؟ جی تو جیسے کوئی علم حاصل کرنا چاہتا ہے، دینی علم، تو 2 دن 3 دن یا 10 دن وہ حاصل کرتا جا رہا ہے، لیکن 10 دن کے بعد پھر وہ مطلب اس کے اندر وہ سستی ایک قسم کی آ جاتی ہے. اس کا علاج کیا ہے کہ ایک بندہ کنسسٹنسی پہ قائم رہے؟ دیکھیے، یہ انسان کی طبیعت میں داخل ہے چیز، یہ انسان کی طبیعت اور فطرت میں داخل ہے سستی اور کاہلی آنا. تو انسان اپنے آپ سے، اپنے نفس سے جہاد کرے، وہ مجاہدہ کرے. یہ پڑھائی لکھائی ہی نہیں بلکہ کوئی بھی کام جب ہم کرتے ہیں تو ایک مرحلہ ایسا آتا ہے کہ ہم اکتانے لگتے ہیں. تو یہ ایک فطری چیز ہے، یہ ایک فطری چیز ہے، اور ہمیں اپنے نفس پر کنٹرول کر کے، نفس سے مجاہدہ کر کے اس کام کو انجام دینا ہوگا. تو یہ کوئی بہت عجیب و غریب چیز نہیں ہے، یہ تقریباً ہر انسان کی فطرت میں یہ چیز شامل ہے کہ انسان کا سست پڑ جانا یا کسی چیز پر ترکیز نہ کر پانا. اس کا علاج یہی ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی توفیق طلب کرے، اللہ تعالیٰ سے سوال کرے، دعا کرے، اور اپنے نفس پر کے ساتھ مجاہدہ کرے. جیسے آپ نماز ہی پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں یا کوئی اور عبادت کرتے ہیں، تو کئی دفعہ آپ کو مشقت کا احساس ہوتا ہے. بھائی سخت ٹھنڈی کی رات ہے، اور بستر سے اٹھنا، ٹھنڈے پانی سے وضو بنانا، کون سا ایسا انسان ہے جس کو بہت اچھا لگتا ہو؟ ظاہر ہے یہ مشقت ہے، لیکن یہ مشقت مطلوب ہے. آپ اپنے آپ سے مجاہدہ کریں. تو اسی طرح سے جب بھی ہم کوئی کام کرتے ہیں تو انسان کی فطرت ہے کہ اسے سستی آ سکتی ہے. تو انسان اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرے، اور انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ قوت بھی رکھی ہے کہ وہ اپنے آپ سے لڑ سکتا ہے. تو وہ اپنے آپ سے لڑے اور مجاہدہ کرے. اسی کو تو جہاد بالنفس کہا جاتا ہے. جی شیخ، میرا جو آپ نے یہ سورہ فتح کے بارے میں بتایا کہ اگر کوئی سورہ فتح پڑھ لے تو اگر اس کے ساتھ اس نے قرت بھی پڑھ لی دوسری بار قرت، یعنی کہ کوئی سورہ، تو کیا سجدہ سہو کرنا ضروری ہے؟ اگر فاتحہ پڑھا تو اس نے نماز کے اندر اضافہ کیا تو وہ سجدہ سہو کرے گا. لے لیجئے، وہ آپ کٹ گئے تھے بیچ میں. جی شیخ، جی آپ کی جی، وائس اگر ایک مرتبہ اگر کسی نے سورہ فاتحہ 2 بار پڑھا تو چونکہ ایک بار پڑھنا یہ مشروع ہے تو دوسری بار کا اس نے گویا کہ اضافہ کیا. اب نماز میں اگر کوئی اضافہ کرے گا تو اسے سجدے سہو کرنا ہوگا. اگر بھول سے دوسری بار پڑھ لیا کہ شک آ گیا اسے کہ مجھے پڑھا یا نہیں پڑھا، تب اب اس نے سورہ فتح پڑھ لیا، لیکن اگر اسے قرات پر بھی شک ہوا کہ میں نے قرات پر، اب جب وہ قرات پڑھتا ہے تو اسے شک ہوتا ہے کہ میں نے سورہ فتح پڑھا یا نہیں پڑھا. جب وہ سورہ فتح پڑھ لے گا تو قرات پھر سے پڑھنی پڑے گی یا نہیں؟ اگر وہ سورہ فاتحہ کے بارے میں اسے شک ہے کہ میں نے پڑھا تھا کہ نہیں پڑھا تھا، اور اس کا غالب گمان یہ ہے کہ میں نے نہیں پڑھا تھا، تبھی وہ دوبارہ پڑھے گا.
اور میرے بھائی دیکھیے یہ وسوسہ ہے، اگر اس کو آپ بڑھاوا دیں گے تو اور کثرت کے ساتھ ہی آئے گا. اس طرح کا وسوسہ شروع میں اگر اسٹارٹ ہو تو آپ اسے ذہن سے جھٹک دیں اور آپ یہ مان کے چلیں کہ میں نے پڑھا ہے. کیونکہ اگر آپ وسوسے کے ساتھ جائیں گے تو پھر یہ پریشانی آپ کی بڑھتی جائے گی. لیکن اگر کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کہ آپ کا غالب گمان یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھا ہے، تو پھر آپ سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد دوبارہ اور اس کے آگے کوئی سورت آپ ایڈ کیجئے. کیونکہ سورہ فاتحہ کے ساتھ جو سورت ایڈ کی جاتی ہے اس کا نمبر سورہ فاتحہ کے بعد آتا ہے، لہٰذا بعد میں بھی آپ چند آیتیں پڑھ لیں. جی شیخ شکریہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ کروں آپ اپنا سوال کریں. ہیلو السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ یہ جیسے کہ زوال کے بعد ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے اور جس ایریا میں رہتا ہوں 1 بجے اذان ہوتی ہے اور 1:30 بجے جماعت ہوتی ہے، تو کسی مجبوری کی وجہ سے مجھے پہلے نماز پڑھنا پڑ رہا ہے ظہر کی، مطلب وقت کے رہنے پر جیسے کہ زوال کے بعد. تو اذان تو 1 بجے ہوگی، تو کیا اذان نماز سے پہلے اذان دے سکتے ہیں اپنے ہی گھر میں؟ دیکھیے آپ کے ہاں زوال کتنے بجے ہے؟ زوال کے تقریباً ابھی تو شاید 11:15 کے قریب. اچھا دیکھیے نماز پڑھنے کا تعلق اذان سے نہیں ہے، نماز پڑھنے کا تعلق وقت سے ہے، اور جب زوال ہو گیا تو ظہر کا وقت شروع ہو گیا. اگر مان لیجیے کہیں پر اذان تاخیر سے ہوتی ہے تو اذان تاخیر سے دینا جائز ہے. اذان اگر تاخیر سے ہو رہی ہے، کوئی آدمی وقت ہونے کے بعد اور اذان سے پہلے اگر نماز پڑھ لے رہا ہے تو اس کی نماز ہو جائے گی. اب اگر کسی کے ساتھ ایسی کوئی پریشانی ہے، جیسے مان لیجیے کسی کو سفر کرنا ہے، ٹائم تو ہو گیا ہے لیکن اذان ابھی آدھے گھنٹے بعد ہوگی، اسے سفر کرنا ہے، وہ رک کے انتظار نہیں کر سکتا، ایسی صورت میں وہ ٹائم ہونے کے بعد ظہر کی نماز پڑھ لے اور اسے اذان دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب آدمی تنہا نماز پڑھتا ہے تو اسے اذان دینے کی ضرورت نہیں ہے، اذان دینے کی ضرورت جماعت کے لیے ہے. تو آپ کے ہاں اذان تو ہوگی ہی، ایسا نہیں ہے کہ آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں اذان نہیں ہوگی اگر آپ نے نہیں دیا تو. مان لیجیے آپ تنہا نہیں ہیں، آپ کے ساتھ اور بھی 1-2 لوگ ہیں، تو اذان تو وہاں ہونے والی ہے، آپ نماز پڑھ لیجئے اور چلے جائیے، اذان ہوگی بعد میں. جی جزاک اللہ شیخ. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم فراز بھائی، بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ اسٹریم میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ اپنا سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال ہے کہ غسل میں ناک میں پانی ڈالنا اور کلی کرنا یہ فرض ہے کیا؟ کیا اس بات میں اختلاف ہے؟ میرے خیال سے آپ غسل واجب کے بارے میں آپ کا سوال ہے، غسل جنابت یا حیض نفاس والا جو غسل ہوتا ہے. جی جی جی. اگر واجبی غسل ہے تو صحیح قول کے مطابق کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا یہ واجب ہے، ضروری ہے. گرچہ مسئلہ اختلافی ہے لیکن یہ واجب اور ضروری ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. جی شیخ جزاک آپ اللہ جی خیر. بارک اللہ. اگلے گیسٹ ہے یوسف، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ شیخ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال تھا کہ ہمارے شریعت میں جب تک بیوی سے طلاق نہ ہو جائے یا پھر بیوی کا انتقال نہ ہو جائے تو تب تک بیوی کی اگر بہن ہے تو بہن سے شادی کرنا حرام ہے، مطلب دونوں بہنوں کو ایک ساتھ شادی نہیں کر سکتے. تو مجھے یہ خیال ہے کہ تب تک بیوی کی بہن محرم ہوں گی یا نان محرم ہوں گی، ان کی شادی تو جائز نہیں ہے نا.
देखिए भाई, आप एक उसूली बात याद रखें, तो इस तरह का और भी कोई सवाल होगा तो उसका जवाब जानने में आपको आसानी होगी। जो महरम औरतें हैं या हराम औरतें, उनकी दो किस्में हैं। जो हराम जिन औरतों से निकाह करना हराम होता है, उन औरतों की दो किस्में हैं। एक वो औरतें हैं जिनसे हमेशा हमेश के लिए निकाह करना हराम होता है, जिन्हें मुहर्रमात अबदिया कहा जाता है अरबी ज़बान में, फ़ुक़हा की इस्तिलाह में, यानी उनसे हमेशा हमेश के लिए निकाह करना हराम है। जैसे मिसाल के तौर पर माँ है, बहन है, बेटी है, फूफी है, खाला है और कई सारी औरतें हैं। ये मुहर्रमात अबदिया हैं। तो जो औरतें मुहर्रमात अबदिया हैं उनसे पर्दा नहीं है। और दूसरी किस्म है हराम औरतों की, जो हमेशा हमेश के लिए हराम नहीं है बल्कि वक्ती तौर से हराम है और फ्यूचर में, मुस्तकबिल में कभी वो हलाल हो सकती हैं। जैसे आपकी बीवी की बहन, आपकी साली, अगर आपकी साली हमेशा हमेश के लिए हराम नहीं है आपके ऊपर, अगर कल को आपने अपनी बीवी को तलाक दे दिया या ला कद्दर अल्लाह आपकी बीवी की वफात हो गई, तो फिर आपकी साली आपके लिए हलाल हो जाएगी, उससे शादी करना हलाल हो जाएगा। तो गोया ये हमेशा हमेश के लिए हराम नहीं है। इनको मुहर्रमात मुअक्कता कहा जाता है, यानी वक्ती तौर से हराम है। तो जो औरतें वक्ती तौर से हराम है, हमेशा के लिए हराम नहीं है, उनसे पर्दा करना है। जो हमेशा हमेश के लिए हराम है, उनसे पर्दा नहीं करना है। जी। तो शेख, जब तक बीवी का वही तलाक या इंतकाल न हो जाए, तो मुझे उनसे यानी साली से नजरें झुकानी होंगी और उनको मेरे से पर्दा करना होगा। बिल्कुल बिल्कुल सही समझा आपने जी, जज़ाकल्लाह शेख। बारकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट मुजाहिद अंसारी को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल था, सही मुस्लिम की हदीस है 7035, उसमें जैसे मोहम्मद सल्लम के साथी को सहाबी कहा जाता है ना। हाँ जिसे हम बोले मोहम्मद सल्लम से साथी को सहाबी कहा जाता है ना, तो वो हदीस में जैसे लिखा है कि मेरे साथियों में से 12 लोग मुनाफिक हैं, उनमें से 8 ऐसे हैं जो जन्नत में दाखिल नहीं होंगे यहाँ तक कि ऊंट सुई के नाके में दाखिल हो जाए, मतलब कभी दाखिल नहीं होंगे। उनमें 8 ऐसे हैं कि उनसे बुराई की नजात के लिए उनके कंधों के बीच जाहिर होने वाली सुर्ख फोड़ा तुम्हारी नजात के लिए तुम्हें किफायत करेगा। आप हदीस नंबर बताएं, हदीस नंबर क्या बताया आपने? हदीस नंबर सर सही मुस्लिम का 7035। 7035 जी। मैं को हदीस के अल्फाज आपको सुना देता। असल में वो अरबी नुस्खे में और इसमें फ़र्क हो जाता है। इतनी हदीसें शायद सही मुस्लिम के अंदर है ही नहीं। जी बताइए। हदीस के अल्फाज ये है शेख कि हज़रत हुदैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, अख़बिरनी अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी अस्हाबी 12 मुनाफ़िक़न फ़ीहिम 8 ला यदख़ुलून अल-जन्नत हत्ता यलिजल जमल फ़ी सम्मिल ख़ियात 8 मिनहुम तकफ़ीकहुमुल दुबैलतु व 4 लम अहफ़ज़ मा क़ाल शुअबतु फ़ीहिम। ये अल्फाज है शेख। जी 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 बिल्कुल वो हदीस खुल गई है। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी अस्हाबी 12 मुनाफ़िक़न फ़ीहिम 8 ला यदख़ुलून अल-जन्नत हत्ता यलिजल जमल फ़ी सम्मिल ख़ियात 8 मिनहुम तकफ़ीकहुमुद दुबैला व 4 लम अहफ़ज़ मा क़ाल शुअबा फ़ीहिम। भाई का सवाल क्या है शेख? हदीस तो सामने है, अगर हदीस का मफहूम समझना चाह रहे हैं तो उसको बताएं, अगर कोई खास सवाल है तो उस पर बात करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फी अस्हाबी 12 मेरा मुनाफ़िक़।
हेलो کہ جو اللہ کے نبی کے صحابی ہے تو پھر وہ منافق کیسے ہو سکتے ہیں؟ شاید ان کا سوال یہ ہاں ہے۔ ہاں وہی صحابی تو منافق نہیں ہو سکتے، وہ میرا سوال تھا۔ ہاں بالکل، دیکھیے یہاں پر اصحابی سے مراد امتی ہے، کیونکہ یہ اسی حدیث کے دوسرے الفاظ ہیں، صحیح مسلم ہمارے سامنے ہے، جس میں کہ حاشیہ میں محمد فؤاد عبد الباقی کہہ رہے ہیں کہ ایک دوسری روایت ہے، یہی روایت دوسرے الفاظ میں، جس میں فی امتی کے الفاظ ہیں، تو یہاں پر امت مراد ہے، اور اصحابی اس لیے کہا گیا کیونکہ دنیاوی احکام میں تو صحابہ کے حکم میں ہی ہے نا، جیسے ایک منافق جو ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے، دنیاوی احکام کے اعتبار سے تو مسلمان ہی مانا جاتا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ نہیں ہے، ہمیں اس کے ساتھ مسلمانوں جیسا ہی سلوک کرنا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی صحابہ کرام سب کے ساتھ مسلمانوں جیسا ہی سلوک کرتے تھے، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ مسلمانوں جیسا ہی سلوک کرتے تھے دنیاوی اعتبار سے، تو دنیاوی اعتبار سے تو صحابہ جیسا ہی سلوک کیا جائے گا ان کے ساتھ، لیکن آخرت میں ان کا حکم یہ ہے کہ وہ منافق ہیں، وہ جہنم میں ہوں گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصحابی کہا، اس سے مراد امت ہے، فی امتی، جیسا کہ دوسری روایت کے اندر اس کی وضاحت ہے۔ حدیث میں ہی ہے وہ الفاظ، اگلی جی حدیث میں جی ہی ہے۔ جی شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ اس کے بعد والی حدیث میں ہے شیخ وقال، ہاں بالکل، اس کے جسٹ بعد والی حدیث آپ دیکھیے، فی امتی 12 منافقا۔ جی جی باقی کا پورا وہی الفاظ ہے، صحیح مسلم ہی کی ہے یہ بھی۔ میں اردو میں پڑھ رہا تھا نا شیخ، جی کوئی بات نہیں، اردو میں اس کے بعد والی حدیث کا اردو میں ترجمہ آپ پڑھیں۔ اردو میں ساتھ ہی لکھا ہوا تھا تو میں کنفیوز تھا سر، تو میں سوچا ابھی پوچھ سمجھ میں آ لیتا گئی ہوں۔ بات؟ ابھی واضح ہو گیا آپ کے لیے بھائی؟ جی جی الحمدللہ، ٹھیک ہے، جی شکریہ۔ بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ مجاہد بھائی۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ شاہ رخ شیخ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی شاہ رخ شیخ، میں نے آپ کو ایڈ کیا، آپ کو آواز آ رہی ہے تو جلدی سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ آواز آ رہی ہے؟ جی جی شیخ میرا سوال ان دو قرآن کی آیتوں سے جڑا ہوا تھا شیخ، تو اس کی جواب جاننی تھی شیخ۔ سورہ الانعام کی جو 121ویں آیت ہے، اس میں کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو بغیر آیت پڑھ کے ذبیحہ، سنائیں بھائی، آیت پڑھ کے سنائیں پلیز، تاکہ آیت ہم کھول لیں۔ شیخ وہ ابھی یہ آن لائن کھولا تو وہ ذرا کھول نہیں پائے گا، نہ تو اٹکنے لگا فون۔ آپ 121ویں آیت قرآن نہیں سورہ آپ کے انعام سامنے کی۔ بھائی قرآن ہے، اس کو تھوڑا سا پڑھ لیجئے، اس سے اجر ہی ملے گا، قرآن آیت نہیں ہے نمبر وہ۔ سے کام کیوں چلا رہے ہیں؟ جی شیخ آپ بتائیے کون سی آیت ہے؟ ہاں یہ آیت یہ ہے شیخ، وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ۔ جی شیخ اس آیت میں کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے مشرک یا شیطان فرمائے جو لوگ بغیر جانوروں کو ذبیحہ دعا پڑے کیا کرتے ہیں، تو کیا ان کو یا کھانا یا دعا بغیر پڑے ذبیحہ کرنا کیا شیطان کہا گیا ان کو؟ یہ جاننا تھا بھائی، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، جس پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا ہے، جس جانور پر، جس ذبیحہ پر، اسے مت کھاؤ۔ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، اگر ایسا کرتے ہو تو یہ فسق ہے۔ فسق کا مطلب آپ یہ سمجھے کہ یہ معصیت ہے۔ فسق کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کرنا، اس سے تجاوز کرنا، تو یہ فسق ہے۔ پھر آگے، اس کے آگے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، جو شیطان ہیں وہ اپنے دوستوں، اپنے اولیاء، شیطان کی اتباع کرنے والے، ان کی جانب وہ وحی کرتے ہیں، یعنی ان کے دل میں یہ بات ڈالتے ہیں، انہیں اس بات کی طرف لے جاتے ہیں کہ وہ تم سے اللہ تعالیٰ کے احکام کے بارے میں وہ تم سے بحث کریں، تم سے مناقشہ کریں، تم سے شیخ آپ کی جھگڑا آواز کریں۔ تھوڑی سی اٹک رہی ہے، سمجھ جی میں نہیں آ شیخ، رہی ہے،
تھوڑا سا آواز آپ کی اٹک رہی ہے شیخ. شروع میں واضح تھی میری بات؟ نہیں شیخ، سٹارٹنگ سے ہی تھوڑا سا اٹک رہی ہے آواز. دیکھیے بھائی، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، کہ ایسا ذبیحہ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو، یعنی اللہ کا نام لیے بغیر اگر ذبیحے کو، جانور کو ذبح کیا گیا ہے تو اسے مت کھاؤ. اگر ایسا کرتے ہو تو یہ فسق ہے. فسق کا مطلب اللہ تعالیٰ کے احکام سے تجاوز کرنا، یعنی گناہ کرنا. آگے اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، شیطان اپنے ماننے والوں، اپنے متبعین، اپنے دوستوں کی جانب وہی کرتا ہے. مطلب شیطان ان کو اس بات پر ابھارتا ہے کہ تم سے وہ اللہ کے احکام کے بارے میں بحث کریں، جھگڑا کریں، کٹ حجتی کریں. اب اگر کوئی ایسا کرتا ہے وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اگر ایسے لوگوں کی اطاعت کرو گے تو تم مشرک ہو، کیونکہ تمہیں اللہ کی اطاعت کا حکم دیا گیا ہے. اگر اللہ کی اطاعت کو چھوڑ کر کے شیطان کے اولیاء کی اطاعت کرو گے تو تم مشرک ہو. جی شیخ، وہ اور ایک سورہ المائدہ کی 3 آیت کی آخری لائن میں اللہ جو فرماتے کہ ان نصب کا ذبیحہ بھی حرام ہے، تو اس کا کیا معنی ہے شیخ؟ جی شیخ، وہ آیت بھی بتائیے. جی شیخ، وہ آیت حرمت علیکم المیتۃ، حرمت علیکم المیتۃ، یہ والی آیت تو نہیں؟ ہاں شاید وہی آیت ہے سورہ مائدہ. بھائی کو بتانے دیجیے شیخ. بھائی یہ والی آیت تو نہیں ہے حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ؟ النصوب ہے شیخ، سورہ المائدہ کی 3 آیت کی آخری لائن میں شیخ. پڑھ دیتا ہوں شیخ. وہ آیت میرے سامنے ہے، وہ آیت میرے سامنے ہے. اصل مجھے زیادہ حیرانگی یہ ہوتی ہے بھائی، دیکھیے قرآن میں سب سے پہلے ضروری ہے کہ قرآن پڑھنا آئے آپ کو. ٹھیک ہے، قرآن پڑھنا آنا چاہیے، اس کے بعد قرآن سمجھنا آنا چاہیے، قرآن کی تفسیر آنی چاہیے. تو آپ کوشش کیجئے پہلے قرآن کو پڑھنا سیکھیے، ہے نا، تاکہ آپ جب سوال کریں تو آپ آیت پڑھ کر کے باقاعدہ بتائیں کہ یہ آیت ہے، مجھے اس کا مفہوم سمجھنا ہے. دیکھیے اس آیت میں بھی اللہ رب العالمین نے چند ایسی چیزوں کا ذکر کیا ہے جو ہمارے اوپر حرام کی گئی ہیں. حرمت علیکم المیتہ، پہلے نمبر پر مردار جانور جسے شرعی طریقے سے ذبح نہ کیا گیا ہو، والدم اور خون، ولحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت، وما اہل لغیر اللہ بہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کیا گیا ہو، والمنخنقۃ، ایسا جانور جسے ذبح نہ کیا گیا ہو بلکہ گلا دبا کر کے مار دیا گیا ہو یا گلا دبنے سے وہ مر گیا ہو، والموقوذۃ، ایسا جانور جسے ذبح نہ کیا گیا ہو بلکہ کہیں سے گر کر کے مر گیا ہو، جسے ڈنڈے سے مار کر کے مار دیا گیا ہو. موقوذہ مطلب جسے دھاردار چیز سے مار کر کے نہیں مارا گیا ہے بلکہ کسی ایسی چیز سے مار کر کے مار دیا گیا ہے جو دھاردار نہیں ہے، جیسے ڈنڈا وغیرہ. والمتردیۃ، اور ایسا جانور بھی حرام ہے جو کہیں سے اوپر سے گر کر کے مر گیا ہو، ذبح کر کے نہیں مرا ہے بلکہ کہیں سے گر کر کے مر گیا. والنطیحۃ، ایسا جانور جسے دوسرے جانور نے سینگ مار مار کر کے مار دیا، ہلاک کر دیا ہو، ایسا جانور بھی حرام ہے. وما اکل السبع الا ما ذکیتم، ایسا جانور جسے درندے نے پھاڑ دیا ہو، اور اگر درندے نے پھاڑ دیا اور وہ مر گیا تو وہ تمہارے لیے حرام ہے. الا ما ذکیتم، ہاں درندے نے اسے زخمی کیا اور تم پا گئے اسے ذبح کر دیے، مرنے سے پہلے ذبح کر سکے تو وہ تمہارے لیے حلال ہے. وما ذبح علی النصوب، اور بتوں پر جس کو چڑھایا جاتا ہے، ذبح کیا جاتا ہے، وہ بھی حرام ہے. وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ، پھر یہ یہاں پر دوسری چیزیں ہیں جن کا تعلق کھانے سے نہیں ہے. شیخ النصوب مطلب وہ آستانوں پر ذبیحہ کرنا، ایسا کچھ معاملہ ہے؟ بالکل، آستانوں پر جو ذبیحے ہوتے ہیں، دیکھیے وما اہل لغیر اللہ بہ اس میں داخل ہے. جو مزارات پر، آستانوں پر ذبیحے ہوتے ہیں اس میں وما اہل لغیر اللہ بہ اس میں داخل ہے.
शेख इसी से मेरा एक नुसूब वही से जुड़ा हुआ मुराद सवाल बुत था। है, जो बुतों पर चढ़ावा चढ़ाते हैं वो मुराद है नुसूब से। जी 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 शेख, जी मेरा शेख, मेरी इसी से आवाज आ जुड़ा रही हुआ है? सवाल था। जी क्या हेलो सवाल है शेख, भाई? आवाज आ रही है मेरी? हाँ बोलिए शेख बोलिए मेरे जल्दी इसी से। से वो जुड़ा हुआ सवाल था कि मैं ऐसे हमारे भाइयों को कुछ देखता, वो ऐसे बोर्ड पर हलाल चिकन तो लिखे रहते, मगर वो दुआ नहीं पढ़ते जब जबिया करते, बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर दुआ नहीं पढ़ते, या तो गुटखा खाते होते या किसी से बात करते करते वो जबिया कर देते। तो शेख अगर मैं इसके बुनियाद पर अगर कहीं पे मैं दावतों में या कहीं बाहर खाना नॉनवेज नहीं खाता हूँ कि मेरे ईमान की हिफाजत हो, तो क्या शेख मैं गलत करता हूँ? जज़ाकुमुल्लाह खैरन। देखिए, अगर आप किसी दुकानदार के बारे में कहते हैं कि वो बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर ज़बा करता है, तो आपको यकीनी तौर से इल्म होना चाहिए कि वो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता है। सिर्फ शक की बुनियाद पर किसी मुसलमान के बारे में ये कहना दुरुस्त नहीं है। जब आपके पास दलील हो, सबूत हो, यकीनी तौर पर आपको मालूम हो, तभी आप ये बात कह सकते हैं। वरना असल ये है किसी मुसलमान के बारे में, असल का मतलब ये है कि जब तक हमें कोई दूसरी दलील नहीं मिल जाएगी तब तक हम उसी पर कायम रहेंगे। तो मुसलमान के बारे में असल यही है कि वो बिस्मिल्लाह करके ही ज़बा करता है। अगर हमें सबूत मिल गया, हमें पक्का मालूम है कि बिस्मिल्लाह नहीं करता है, तभी हम ये कहेंगे कि उसका ज़बीहा जायज़ नहीं है, उसका ज़बीहा हराम है। लेकिन सिर्फ इस बुनियाद पर कि वो गुटखा खा रहा है तो उसने नहीं पढ़ा होगा, आप ऐसा नहीं कह सकते। या आप बाहर मान लीजिए खाना खाने जाते हैं, मुस्लिम होटल है, अब वहां पर अगर आपके पास सबूत नहीं है कि बगैर बिस्मिल्लाह किए हुए जानवर ये पकाकर हमें खिलाता है, अगर सबूत नहीं है तो असल यही है कि वो जायज है। क्योंकि ये कायदा है कि हर वो शख्स जो सहीह तसर्रुफ है, यानी जिसका तसर्रुफ, जिसके अफ़आल असलन सही होते हैं, उसको सेहत पर ही महमूल किया जाएगा, इल्ला ये कि हमारे पास कोई दलील हो। तो सिर्फ शक की बुनियाद पर कि नहीं पढ़ते होंगे, गुटखा खाए रहते हैं, या ऐसे हैं वैसे हैं, इसकी बुनियाद पर आप ऐसा नहीं कह सकते कि वो हराम है जब तक आपके पास सबूत ना हो। शेख मैं और एक सवाल कर सकता हूँ इसी से जुड़ा हुआ? शेख अरशद बताएंगे। शेख अरशद आपकी आवाज नहीं आ रही। शेख अरशद आप म्यूट हैं शायद। शेख म्यूट है शेख। शेख मैं पूछ लूं जब तक शेख आ रहे? हाँ, जी पूछ जी लीजिए, चलिए। माजरत शेख, जज़ाकल्लाह खैर शाहरुख भाई। इसके बाद मैं जो है अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है अबू जिब्रान, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख ये एक कौल है जो मतलब कि अगर मगर जो है वो शिर्क का दरवाजा खोलता है और ये सब को नहीं कहना चाहिए। इस पर दो कौल आ रहे हैं। मेरा कहना यह है कि इसके अंदर हसरत के साथ या मतलब इस अंदाज में नहीं कहना चाहिए जिसमें तासुफ का इजहार हो, लेकिन हालात का और वाकयात का तज्जिया करते वक्त जो है उसको कह सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है उसके अंदर। तो क्या ये दुरुस्त है या नहीं है? बिल्कुल, आपने जो अभी बात किया और जो आपने तज्जिया किया वो बिल्कुल सही है। फर्क है दोनों में। अगर कज़ा और कदर पर एतराज करते हुए या कज़ा और कदर पर नाराजगी जाहिर करते हुए अगर कोई इंसान अगर मगर कहता है तो ये जायज नहीं है। लेकिन अगर वाक़े को बताने के लिए या मुस्तकबिल में उस तरह की गलती को ना दोहराने के लिए इस नियत से कहता है तो ये जायज है। सर उसमें कभी कभी जैसे ऐसा आ जाता है ना कि अगर मैं ये काम कर लेता तो ऐसा होता, लेकिन ठीक है ये कदर पर ईमान पूरा है, लेकिन ये है कि आइंदा ये मत करना, यानी कहना ये चाहते हैं असल में। कदर पर ईमान पूरा कैसे है? जैसे जब कोई चीज हो गई तो हमें मालूम है कि ये चीज लिखी हुई थी तभी हुई है, तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि ऐसा करते तो ऐसा होता? ये तो नहीं कह सकते ना, क्योंकि होने के बाद तो हमें पक्का पता होना चाहिए या पक्का यकीन होना चाहिए कि ये लिखा हुआ था तभी हुआ। तो आप ये क्यों कह रहे हैं कि मैं ऐसा करता? भाई आप वैसा कर ही नहीं सकते थे क्योंकि वो लिखा ही नहीं था। तो लिहाजा
پرہیز کرنا چاہیے اس سے. لیکن اگر حالات کا تجزیہ کرنے کے لیے، حقیقت حال بیان کرنے کے لیے کوئی آدمی ایسا کہہ رہا ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کے اسلوب میں ایسی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جس سے یہ لگے کہ اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو تقدیر بدل جاتی. بھائی جو چیز ہو چکی اس کا مطلب وہ چیز پکی تھی، لکھی ہوئی تھی، تبھی ہوئی ہے. شاید میری بات واضح نہیں ہو سکی. میں اس کو دوسرے طریقے سے، آپ کی بات بالکل واضح ہے، اور آپ نے شروع میں جو لائن بولا تھا وہ لائن بالکل صحیح ہے کہ حالات کا تجزیہ کرنے کے لیے کہا جا سکتا ہے، لیکن ایسا اسلوب نہیں ہونا چاہیے جس میں قضا اور قدر پر اعتراض والی بات آئے. یہی مسئلہ تھا، کیونکہ ایگزام کا مسئلہ تھا. تو یہ کہا گیا، جیسے کہ مطلب مثال دی تھی میں نے کہ بھائی اگر مان لیجیے آپ پڑھائی کرتے تو پاس ہوتے، آپ نے پڑھائی نہیں کی، وہ قدر کی بات الگ ہے. یہاں پر آپ نے پڑھائی نہیں کی، محنت نہیں کی، تو اس لیے فیل ہو گئے یا اس لیے کم نمبر آئے. بالکل صحیح ہے. بس یہی پوچھنا تھا. اچھا ایک چیز اور سے بتا دیجیے ذرا، یہاں پر جو یہ مجمع ملک فہد سے جو قرآن شائع ہو رہا ہے، اس کے اندر بھی جو ہے وہ سورہ حج کے اندر دوسرے سجدے پہ لکھا ہوا ہے سجدہ عند الشافعی. یہ ذرا عجیب و غریب لگتا ہے. سجدہ عند الشافعی، میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں شیخ کیا کریں بھائی. بھائی کا سوال یہ ہے کہ وہ جو قرآن کے نسخے میں سجدہ عند الشافعی لکھا ہوا ہوتا ہے. ہاں دیکھیے، قرآن میں جو سجدے تلاوت کی تعداد ہے اس میں فقہا کے درمیان اختلاف ہے. تو اسی اختلاف کو واضح کرنے کے لیے حاشیے میں لکھا ہوگا. تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ قرآن کا حصہ نہیں ہے. وہ جو الفاظ لکھے ہیں وہ قرآن کا حصہ نہیں ہے، اور وہ حاشیے میں لکھا ہوتا ہے. تو یہ کوئی عجیب بات نہیں ہے یہ، کیونکہ وہ بتایا گیا ہے کہ کیونکہ فقہا کے درمیان اختلاف ہے اس مسئلے میں، تو وہاں پر تنبیہ کر دی گئی ہے کہ یہ سجدہ فلاں کے نزدیک ہے، دوسروں کے نزدیک نہیں ہے. یعنی خالی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جائز ہے بس. ہاں ظاہر ہے، وہ جہاں پہ لکھا ہوگا وہ امام شافعی کے نزدیک ہوگا وہ سجدہ. وہ تو مشہور ہے سر، سورہ حج کی میں 2 سجدے ہیں. سورہ حج میں 2 سجدے ہیں، دوسرے سجدے کے بارے میں اختلاف ہے. تو یعنی راجح موقف آپ کے نزدیک کیا ہے؟ دیکھیے سجدے تلاوت واجب تو ہے نہیں، مستحب ہے. اگر کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جس میں تشدد اختیار کیا جائے، یا جس کی وجہ سے کسی کو بدعتی یا فاسق کہا جائے، اگر کوئی وہاں پہ سجدہ کر لیتا ہے تو اس پر آپ جو ہے اس طرح سے شدت کے ساتھ نکیر نہ کریں. یہ ان مسائل میں سے ہے جن میں جو ہے نرمی ہونی چاہیے. تو سر میں صرف راجح موقف آپ کے نزدیک کیا ہے یہ پوچھ رہا ہوں. میں شدت تو کسی بھی چیز میں نہیں کروں گا. ایک منٹ، کم علم آدمی کو شدت تو چھوڑیے، اعتراض بھی بڑے مشکل سے کرنا پڑتا ہے. واللہ راجح موقف میری رائے ہے کہ وہ 14 ہی سجدے ہیں. جی ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیک. محمد ریحان، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ کو سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جسے میں ٹافی وغیرہ کھاتا ہوں نا کبھی کبھی، تو اس کو میں پاکٹ میں رکھے رہتا ہوں اور ایسے باتھ روم میں چلے جاتا ہوں، تو پھر کیا وہ اس کو کھانے میں کوئی ممانعت ہے کیا باتھ روم میں جا کے اس کو؟ جی شیخ کیا کہا بھائی نے کہا کہ وہ جیسے چاکلیٹ وغیرہ کھاتے ہیں، ٹافی وغیرہ کھاتے ہیں، تو وہ اس کو جیب میں رکھ کر کے کبھی باتھ روم بھی چلے جاتے ہیں. تو کیا باتھ روم سے آنے کے بعد وہ کھانا ایسا کوئی غلط چیز ہے؟ نہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. دیکھیے کوئی حرج کی بات نہیں. آپ کے کپڑے آپ کے ساتھ باتھ روم میں جاتے ہیں تو کپڑا بھی تو ایک محترم چیز ہے. پھر انہی کپڑوں میں آپ باہر نکلتے ہو اور باہر نکل کر کے انہی کپڑوں میں آپ نماز پڑھتے ہو، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ظاہر ہے آپ اس کو جیب میں رکھتے ہیں، اس میں کوئی نجاست تو نہیں لگ جاتی ہے. جی جی شکریہ سر. بہت شکریہ بھائی. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، آر جے. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الرحمن ابن ملجم، ان کو جب قصاصاً قتل کیا جا رہا تھا تو ان کے ہاتھ کاٹے گئے، پیر کاٹے گئے،
اور جب ان کی زبان بھی کاٹی جا رہی تھی تو ان کو وہ بول رہے تھے کہ زبان مت کاٹو، اللہ کا ذکر نہیں کر پاؤں گا. تو یہ واقعہ کہاں تک صحیح ہے؟ میں نے 2 سلفی علماء سے سنا یہ واقعہ. واللہ میری نظر سے واقعہ نہیں گزرا. کیا واقعہ تھوڑا سا اور بتائیں تفصیل سے، کس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ عبد الرحمن ابن ملجم جو خارجی تھے، ان کو جب علی رضی اللہ عنہ کے مطلب قصاصاً جب قتل کیا جا رہا تھا تب ان کے پہلے پیر کاٹے گئے تھے، پھر ہاتھ کاٹے گئے، اور ان کی جب زبان کاٹی جا رہی تھی تو وہ بولے کہ زبان مت کاٹنا، اللہ کا ذکر نہیں کر پاؤں گا. نہیں، مجھے مطلب نہیں لاسٹ معلوم ہے، تک ہو وہ سکتا عبادت ہے کرے. یہ تاریخی واقعہ ہے، مجھے نہیں علم ہے اس کا کہ یہ واقعہ صحیح ہے کہ نہیں. اور اگر صحیح بھی ہے تو خارجیوں کی تو یہ علامت ہے. خارجی جنہوں نے خروج کیا تھا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، ان کا نعرہ کیا تھا؟ ان کا نعرہ تھا ان الحکم الا للہ، کہ حکومت بادشاہت صرف اللہ کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے. تو ظاہر ہے یہ نعرہ کتنا خوبصورت ہے. اس نعرے سے کوئی اختلاف کر سکتا ہے؟ کوئی مسلمان بالکل نہیں کر سکتا ہے. تو کسی خارجی کا یہ کہنا کہ میری زبان نہ کاٹو یا میں بہت ذکر و اذکار کرنے والا ہوں، یہ اس بات سے آپ یہ تعصب بالکل مت قائم کریں کہ وہ حق پر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خارجیوں کی جو علامت بتائی ہے کہ ان کی عبادتیں آپ دیکھو گے تو آپ کو اپنی عبادتیں کم لگنے لگیں گی، لیکن ان کی حالت یہ ہوگی کہ قرآن پڑھیں گے، قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں جائے گا، یعنی ان پر اثر انداز نہیں ہوگا. تو کسی کا بہت زیادہ عبادت گزار ہونا یہ اس بات کی علامت نہیں ہے کہ وہ بہت متقی ہے. اگر اس کا عقیدہ فاسد ہے تو متقی نہیں ہے، وہ چاہے جتنی عبادت کرے. اور خارجیوں کے بارے میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سے بتا گئے ہیں. جی، ان پہ حکم کیا لگے گا؟ اسلام کا لگے گا یا کیا؟ مطلب کیا جو خارجی ہے، مطلب جیسے کہ ابھی عبد الرحمن ابن ملجم ان کا ہی پکڑ لو، ان پہ حکم کیا لگے گا؟ اسلام کا لگے گا؟ میں کوئی حکم نہیں لگاتا ہوں، اس لیے کہ اب ہمارے حکم لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور اس کا تعلق ہمارے کسی بھی ظاہری عمل سے نہیں ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ جو خارجی ہیں وہ مبتدع ہیں، فاسق ہیں، اور وہ جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی نافرمانی کرنے والے ہیں. اتنا حکم لگا سکتے ہیں. ان کی تکفیر ہم نہیں کر رہے ہیں، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. جی شکریہ. جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے شاکر، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت میں معافی چاہتا ہوں، کل سختی سے بات کرا تمہارے کو. آج میں کوئی سوال کرنے پہ نہیں آیا اور سوال کی ضرورت بھی نہیں ہے میرے کو. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ بھائی. اور ایک بات کیا ہے بولے تو یہ کرنے کی ایک ضرورت پر سوال یہاں پر کیے جاتے ہیں. میں نے 2 بات بولنے کا ہے. آپ سکتے ہیں پیچھے رہ کر کے، آپ اگر اسٹیج پہ رہیے. سوال نہیں ہے تو آپ سنیے. ہاں، یہاں گفتگو کرنے کے لیے ہم تھوڑی جمع ہوئے ہیں. بہت بہت شکریہ شاکر صاحب. پتہ نہیں نام آپ کا کیا ہے، البتہ عارف میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ ہے، جو جادو یا پھر بلیک میجک جو کرتے ہیں وہ اس کا لمٹ کہاں تک ہے؟ کیا وہ کسی کے رزق کو بھی روک سکتے ہیں؟ جی شیخ. جی عارف بھائی ایک اور بار بولیں حضرت. جی، جو جادو یا پھر بلیک میجک کرتے ہیں اس کا لمٹ کہاں تک ہے؟ کیا وہ کسی کے رزق کو بھی روک؟ جادو کرتے ہیں کیا وہ کسی کے رزق کو بھی روک سکتے ہیں؟ نہیں. اللہ رب العالمین نے دیکھیے جادو کا جو اثر ہوتا ہے وہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ. جو جادوگر ہوتا ہے، جو جادو کرتا ہے، اللہ کے حکم کے بغیر اس کا اثر نہیں ہو سکتا ہے. بندے کی قسمت میں، اس کی تقدیر میں جو رزق لکھی ہوئی ہے وہ اسے ملے گی. اگر کہیں پر رزق اس کی کم ہو رہی ہے تو یہ چیز بھی لکھی ہوئی ہے. تو آپ یہ عقیدہ نہ رکھیں کہ جادو بذات خود ایسا سبب ہے جو فی نفسہ ہی مؤثر ہے.
جادو بھی اللہ کے حکم کے بغیر اثر نہیں کر سکتا. تو اللہ رب العالمین نے جو لکھ رکھا ہے رزق آپ کے مقدر میں، وہ رزق آپ کو مل کر کے رہے گا. اور جادو کا جو اثر ہوتا ہے وہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. جادو ایک ظاہر ایک بری چیز ہے، اس کا ایک برا ایفیکٹ اور برا اثر ہوتا ہے، لیکن یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ جادو ایک سبب ہے اور اس سبب میں تاثیر ڈالنے والا اللہ رب العالمین ہے. اللہ رب العالمین کے حکم کے بغیر اس کا اثر نہیں ہو سکتا. جی شیخ، اور ایک چھوٹا سا سوال ہے شیخ. جی شیخ، وہ جو نظر بد جو کسی کو لگتی ہے، اگر کوئی دکھاوا کرتا ہے، شو آف کرتا ہے تبھی لگتا ہے، یا پھر کوئی عام طور سے چل رہا ہے، کوئی مہنگی چیز یا اچھی چیز پہن کر لے کر چل رہا ہے تب بھی لگ سکتی ہے؟ اگر دکھاوا نہ کرے تو بھی لگ سکتی ہے کیا نظر بد؟ دیکھیے، نظر بد کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک جو ہے پسندیدگی کی نظر اور ایک حسد کی نظر. پسندیدگی کی نظر یہ ہے کہ آپ کی کوئی چیز کسی کو بہت اچھی لگی، کوئی بھی چیز آپ کی بہت اچھی لگی، اور اس نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب آپ کو کسی کی کوئی چیز بہت اچھی لگے فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، تو برکت کی دعا دیں، ورنہ اس بات کا اندیشہ ہے کہ آپ کی نظر سامنے والے کو لگ جائے گی. اب اگر آپ کو کسی کی کوئی چیز اچھی لگی، آپ نے برکت کی دعا نہیں دی، تو اس اچھی لگنے سے بھی آپ کی نظر سامنے والے کو لگ سکتی ہے. دوسری قسم ہے حسد والی نظر. آپ کے پاس اللہ کی کوئی نعمت ہے، کوئی اچھی چیز ہے، کوئی آدمی آپ سے حسد کرتا ہے، اس آدمی کی نظر بھی آپ کو لگ سکتی ہے. تو پھر شیخ، جیسے عام طور پر جیسے لگتی ہے، جیسے کوئی چیز پسند آ گیا تو وہ جس کو نظر لگے گی عام طور پر، تو وہ اس سے کیسے بچے؟ اس سے وہ صبح و شام کے اذکار پڑھے، اپنا رقیہ کرے، اس سے وہ اپنی حفاظت کرے گا. تو دیکھیے، دونوں سائڈ کے لیے کچھ تعلیمات ہیں. جس آدمی کو نظر لگنے والی ہے اس کے لیے بھی کچھ ہدایات ہیں، اور جس آدمی کی نظر لگ رہی ہے اس کے لیے بھی کچھ ہدایات ہیں. اور مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنا بھی خیال رکھیں، دوسروں کا بھی خیال رکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ ایک صحابی نہا رہے تھے، بہت خوبصورت اور گورے چٹے تھے. کسی دوسرے صحابی نے دیکھا اور ان کی تعریف کر دیا، انہوں نے بہت ان کو خوبصورت لگے، اور وہ فوراً وہیں پر گر گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی تو آپ آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سرزنش فرمائی کہ جو ہے تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کیسے قتل کر سکتا ہے. یعنی جب آپ کو اپنے بھائی کی کوئی چیز اچھی لگی تو اس کے لیے برکت کی دعا اس نے کیوں نہیں کیا؟ تو دیکھیے، یہ ایک سائڈ کے لیے تعلیمات ہیں کہ آپ دوسرے کی اچھی چیز کو دیکھ کر کے اس کے لیے برکت کی دعا کرو. دوسرے سائڈ کے لیے تعلیمات یہ ہے کہ آپ جو ہے ذکر و اذکار کا اہتمام کیجیے. ایسے کئی ذکر و اذکار ہیں جن کے بارے میں ہے کہ صبح آپ نے وہ ذکر کر لیا تو پورے دن آپ جو ہے شیطان کے شر سے، نظر بد کے شر سے، ان چیزوں سے آپ محفوظ رہیں گے. تو ان دونوں چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے، اس سے نظر بد سے بچا جا سکتا ہے. جی جی جی، بہت بہت شکریہ شیخ. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں محمد غلام کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی اگر قرض لوٹاتے ٹائم پہ زیادہ پیسے دے دیے یا کچھ گفٹ، خوشی سے گفٹ دیے تو کیا لینا جائز ہے؟ جی شیخ، ان کا بھائی کا سوال شاید یہ ہے کہ قرض لوٹاتے ہوئے کوئی زیادہ پیسہ لوٹا دے رہا ہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ کیا یہ سوال ہے؟ کوئی گفٹ دے دے جی، تو کیا حکم؟ خوشی سے اگر گفٹ دے دے یا زیادہ پیسے دے دے اگر تو کوئی کیا لینا جائز ہے؟ زیادہ پیسہ دے دے یا خوشی سے کوئی گفٹ دے دے. ہاں، تھوڑا سا بھائی کو میوٹ کر دیجیے، آواز بہت ڈسٹرب ہو رہی ہے. جی سر، بھائی کا سوال یہ ہے کہ اگر کسی نے کسی سے قرض لیا تو قرض لوٹاتے وقت اگر قرض لینے والے نے تھوڑی سی زیادہ رقم دے دی یا اس کے ساتھ میں کچھ گفٹ دے دیا تو کیا یہ جائز ہے کہ نہیں؟
भाई का शुबहा शायद ये है कि कर्ज के बदले में ज्यादा लेना ये सूद है, तो जो वो गिफ्ट दे रहा है या कर्ज लौटाते हुए थोड़ा सा ज्यादा दे रहा है, तो कहीं ये सूद तो नहीं है? ये सूद नहीं है। आप एक उसूल याद रखें कि सूद होने के लिए या कर्ज में जो सूद होता है, इसके होने के लिए जरूरी है कि कर्ज देते वक्त बाकायदा उसकी शर्त रखी गई हो। जब आदमी किसी को कर्ज दे रहा है तो उसने शर्त रखा कि मैं आपको 1000 दे रहा हूं, मैं 1100 लूंगा, तो ये सूद है। अगर उसने कोई शर्त नहीं रखी है और कर्ज लौटाने वाला अपनी तरफ से, उधर से कोई शर्त नहीं थी, अपनी तरफ से वो 1000 के बजाय 1100 दे रहा है या 1000 वापस कर रहा है, साथ में कोई गिफ्ट भी दे रहा है, तो ये जायज है, ये हराम नहीं है, ये सूद नहीं है। क्योंकि सूद वही है जिसमें बाकायदा शर्त रखी गई हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अहसनुकुम क़दाअन, कि सबसे अच्छा आदमी तुम में से वो है जो कर्ज लौटाते हुए अच्छी तरीके से लौटाए, जितना लिया है उससे ज्यादा लौटाए, या जो लिया है जो चीज उससे अच्छी चीज लौटाए, वो सबसे अच्छा आदमी है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये चीज मारूफ थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से कर्ज लेते थे तो लौटाते वक्त उससे अच्छा लौटाते थे, लेकिन इस कर्ज के अंदर शुरू में शर्त नहीं रखी गई होती थी कि मैं आपसे ज्यादा लूंगा। अगर शर्त रखी गई है तो ये सूद है, अगर शर्त नहीं रखी गई है तो ये सूद नहीं है। एक पॉइंट यहां पर और याद रखें कि शर्त रखने के 2 तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि मैं किसी को कर्ज दूं और खुले लफ्जों में उससे बोल दूं कि मैं आपको 1000 दे रहा हूं, मैं 1100 लूंगा, तो इसको शर्त लफ्जी कहा जाता है, यानी मैंने अल्फाज के जरिए से बोल करके शर्त रख दिया, अब ये सूद है। शर्त की दूसरी किस्म ये है शर्त उर्फी। शर्त उर्फी का मतलब ये है कि किसी समाज और मुआशरे में ये चीज मारूफ है कि अगर कोई कर्ज लेगा 1000 तो लौटाएगा 1100, ये मारूफ है, बोलने की जरूरत नहीं है। तो अगर इस तरह से मारूफ है तो इसको शर्त उर्फी कहा जाता है। अगर इस तरीके से भी शर्त रखी जाए तो ये भी सूद है। तो गोया की शर्त चाहे लफ्ज बोल करके रखा जाए या वो शर्त मारूफ हो उर्फ के एतबार से, तो वो शर्त भी रखना जायज नहीं है, वो भी सूद के अंदर दाखिल है। जी मोहम्मद गुलाम भाई, जज़ाकल्लाहु खैर। बारक अल्लाह ताला आपको दुनिया में भी कामयाब करे, आखिरत में भी कामयाब करे। आमीन। जज़ाकल्लाह। शेख, जैसे एक चीज़ थी, जैसे ऑनलाइन जो शॉपिंग्स वगैरह करते हैं हम लोग, तो कभी कभार मामला ये होता है ना शेख कि सामान 2-2 3-3 दिन तक नहीं आता है और फिर या तो जो है कंपनी उसको कैंसिल कर देती है। मिसाल के तौर पर मैंने कोई सामान बुक किया, कंपनी ने 3 दिन तक डिलीवरी नहीं की, उसके बाद उस सामान को कैंसिल कर दिया। तो अब कंपनी ये कर रही है ना कि मुझे मेरा जो पैसा था सामान का वो तो लौटा ही रही है, साथ ही साथ वो वॉलेट में कुछ एक्स्ट्रा पैसा दे रही है कि भाई आपका इतना टाइम रुका रहा आपका पैसा, तो इसके लिए हम आपको जो है 1000 रुपये या 1400 रुपये कुछ एक्स्ट्रा हम आपको वॉलेट में दे रहे हैं। तो इस पैसे का क्या हुक्म है? ये जायज़ है। क्यों जायज़ है, इसका सबब क्या है? इसको फुक़हा की इस्तिलाह में गरामतुत ताख़ीर कहते हैं। गरामतुत ताख़ीर का मतलब लेट फीस, और लेट फीस उस वक्त जायज़ है जब उसका ताल्लुक कर्ज लेने वाले से ना हो। अगर लेट फीस कर्ज लेने वाला दे रहा है तो जायज नहीं है, लेकिन अगर कर्ज देने वाला ले रहा है लेट फीस तो ये जायज है। अब आप यहां बताइए कि जो कस्टमर है वो कर्ज देने वाला है या कर्ज लेने वाला है? वो देने वाला है, वो देने वाला है, लेने वाला नहीं है। पैसा आपका तो कंपनी के पास था, पैसा आपने दिया हुआ था, अब उस कंपनी के पास वो पैसा मौजूद था, अब उसने डिलीवरी में ताखीर किया, इससे आपका नुकसान हुआ, तो ये सूद नहीं है, ये डिले फीस है। और डिले फीस अगर कर्ज देने वाला ले रहा है तो जायज है,
क्योंकि सूद वो है जो कर्ज देने वाला पाता है। अगर कर्ज देने वाला फायदा ले रहा है तो वो सूद है, लेकिन अगर कोई आदमी जो कर्ज लेने वाला है अगर वो फायदा पा रहा है तो ये सूद नहीं है। जी शेख, ठीक है शेख, बात वाजे अगर हुई होगी शेख तो देखिए, अगर बात वाजे हुई होगी तो ही कहिएगा ठीक है। हाँ नहीं शेख, वाजे वाजे। हाँ। फैजुल इस्लाम, जल्दी से आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है ना? जी शेख, मेरा एक सवाल है। सवाल ये है कि जैसे हम लोग ऑफिस में रहते हैं तो वजू का जो मसला होता है ना, पैर धोने वाला जो मसला होता है वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे मसाले हैं, जैसे कभी जो हाउस कीपिंग है उनको इशू हो जाती है ज़मीन गीला होने से, एक ये है। और सबसे बड़ा दिक्कत है कि पैर धोने में भी दिक्कत होती है, क्योंकि बेसिन होता है ऊपर में, और पैर अगर हम कंटिन्यूसली ऊपर तो हो सकता है बैक पेन में इशू आए। ये मेरे साथ में इससे पहले भी हुआ है, बट रीजन क्या हुआ मालूम नहीं, लेकिन ये चीज हुआ है। तो अच्छा, मैं कह रहा हूँ कि चूंकि बेसिन हाइट पे होता है तो पैर उठा के धोने में काफी मसलहत हो जाती है। तो मुझे इसकी सही तरीका क्या करना है, क्या इसके लिए बेहतर हो सकता है पैर का मसा करना, उसका सही तरीका क्या है, इसकी रिगार्डिंग मुझे जवाब दें। पैर धोने वाला सिस्टम है आपके यहाँ? नहीं, वहाँ पे पैर धोने वाला नीचे में सिस्टम नहीं है। ठीक है शेख, भाई का सवाल ये है कि ये जहाँ पर है वुजू वगैरह करते हैं, शायद ऑफिस वगैरह होगी, तो वहाँ पर जो है नीचे पैर धोने का इंतज़ाम नहीं है, तो वो बेसन में ऊपर उठा करके पैर डाल करके धोना पड़ता है, जिसकी वजह से शेख भाई कह रहे हैं कि बैक में दर्द वगैरह होता है, पेन वगैरह हो सकता है। तो पूछ रहे हैं वजू कैसे करें। और हाउस कीपिंग को भी बहुत सारा इशू होता है। अगर हम हाथ में पानी लेके धोए तो गीला। ठीक है बिल्कुल ठीक है। देखिए भाई, उसका आसान तरीका ये है कि जब सुबह आप घर से निकलने लगे तो वजू बना करके, मुकम्मल वजू बना करके आप मोजे पहन लिया करें। और जाहिर है ऑफिस में आप मोजे पहन करके रखें, जब वहां पर आप वजू बनाएं तो हाथ मुंह धो लें, मसा कर लें सर का। अब पाँव की जब बारी आए तो आप मोजे पर मसा कर सकते हैं, आपको पाँव धोना ही नहीं पड़ेगा। तो ये सबसे बेहतरीन और आसान हल है आपके लिए। लेकिन अगर आपका जॉब कंप्लीट हुआ तो इसमें एक मसला है, एक वक्त का ऐसा हम कर सकते हैं जो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जोहर का। बाकी वक्त तो वजू बना के तो नहीं रह सकते ना, दिन भर उसमें जोहर चलिए हो जाता, क्योंकि अव्वल टाइम में अगर हम नमाज पढ़े तो घर से जी आप 24 घंटा तक मसा कर सकते हैं। ये किसने बताया आपको कि एक वक्त कर सकते हैं? घर से आप कितने बजे जाते हैं? मैं 10 साढ़े 9 बजे निकल जाता हूँ। वापस कितने बजे आते हैं? वापस आते आते रात के 8-9 बज जाता है। हाँ, तो फिर मसला क्या है अगर मोजा पहन के आप जाएंगे तो? नहीं शेख, मैं कंफ्यूज हो गया था आप जो बोले थे, क्योंकि आप बोले तो मुझे लगा कि शायद मतलब वजू बना के ही दिन भर रहना है, इसलिए मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। घर से वजू बना के निकल गए, वहां जाने के बाद तो बाथरूम है, ठीक है जी। हाँ, या फिर किसी वजह से वजू टूट सकती है। हाँ, तो इस हालत में सिर्फ मुझे पैर का जो मसा है वो। सुनिए भाई सुनिए, मैं एक बार फिर दोहराता हूँ अपना जवाब। आप घर से जब निकलिए, वजू बना करके जब मुकम्मल वजू बना लीजिए घर पे, उसके बाद मोजा पहन लीजिए। अब जब आप ऑफिस गए, मान लीजिए आपको वॉशरूम जाना हुआ, तो जाहिर है वॉशरूम आप मोजा उतार के मत जाइए, आप मोजे के साथ वॉशरूम जाइए। अब वॉशरूम जाने से आपका वजू टूट गया। अब जब आपको नमाज पढ़ना हो तो आप वजू बनाइए। वजू बनाने में आप अपना मुंह धोइए, हाथ धोइए, सर का मसा कीजिए, और जब पाँव की बारी आए तो पाँव पे आप मोजे पर मसा कर लीजिए। वो जो आपने घर पे वजू बनाया था, मसा पहना था, अब यहाँ पर मसा करना आपके लिए काफी है। और ये सिलसिला आप 24 घंटे तक कर सकते हैं। आप तो सुबह जा करके शाम वापस आ जाते हैं, 12 घंटे से भी कम आप ऑफिस में गुजारते हैं। तो आपके लिए बहुत ही आसान है कि आप मोजा पहने रहे, मोजा दरमियान में उतारे ना। ठीक है जी शेख, जी मोजा जी
अच्छा, मसा का जो सही तरीका है वो एक बार थोड़ा रिमाइंडर करा दीजिए, जो हम करते हैं फिर भी हम जानना चाह रहे हैं आपसे एक बार। जी शेख आपको आवाज़ आ रही है? शेख आपको आवाज़ आ रही है हमारी? शेख रिमूव हो गए हैं। शेख डिस्कनेक्ट हो गया है। हाँ शेख डिस्कनेक्ट हो गए हैं नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से, नेटवर्क इशू की वजह से। जी आ गए हैं दोबारा। जी शेख, मोज़े पर मसे का एक शॉर्ट बिल्कुल हल्का सा तरीका बता दीजिए, खाली मसा का बता दीजिए। मोजे पर मसा का तरीका ये है कि ये जो हाथ है आपका, हाथ आपका भीगा हुआ होना चाहिए और इसको हाथ को दूसरे हाथ के उंगलियों पर, सिरे पर आप रखें और ऊपर वहां तक ले जाएं जहां तक आप धुलते हैं। बस सिर्फ ऊपर वाले हिस्से पर, दाएं बाएं नीचे नहीं करना है। आप उंगलियों पर रखें और वहां तक ले जाएं जहां तक आप धुलते हैं पाँव को। ये मसा का तरीका है। जज़ाकल्लाहु खैरन। शेख एक भाई काफ़ी बार ऐड हुए हैं, सवाल का मौका नहीं मिल पाया, आखिर में ऐड कर लेता हूँ। जी भाई एफ, मैंने आपको ऐड किया है, जल्दी से अपना सवाल पूछ लें। जी एफ, मैंने आपको ऐड किया है, जल्दी से अनम्यूट करें और सवाल पूछें। ठीक है, शायद अनम्यूट नहीं कर पा रहे। इन्होंने कमेंट में पूछ लिया, शेख मैं पूछ लेता हूँ। इनका पूछना ये है कि बिना वुज़ू के कुरान पढ़ना कैसा है? अफजल ये है कि आप वजू बना करके पढ़ें। इख्तलाफी मसला है, लेकिन अफजल ये है आपके लिए कि आप वजू बना करके पढ़ें। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। एक छोटा सा करेक्शन है शेख। जी शेख। एक छोटा सा करेक्शन है। सूरतुल हज के अंदर सजदे तिलावत के बारे में अभी थोड़ी देर पहले हमने बात किया है और बहुत मारूफ इख्तलाफी मसला है। तो सूरह हज के अंदर 2 सजदा करना ये बाज़ सहाबे कराम से साबित है, जिसमें कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बाज़ दीगर सहाबा से सूरह हज के अंदर 2 सजदा करना सही सनद से साबित है। लिहाजा सही बात यह है, सही मौक़िफ़ ये है कि जब सहाबा से साबित है तो सूरह हज के अंदर 2 सजदा किया जाएगा और सही बात यह है। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु, बहुत बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाहु खैर वक्त देने के लिए। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। इंशाल्लाह। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आपके सवालात के जवाबात मिले होंगे। आप लोगों से गुजारिश है इसी तरह आप हमारे साथ जुड़ते रहें। ये हमारा जो प्रोग्राम होता है हफ्ते में 5 दिन होता है, सैटरडे टू वेडनेसडे हम आपके साथ होते हैं, आपके सवालात के जवाबात लेते हैं और थर्सडे यही प्रोग्राम जो है शाम में 5 से 6 होता है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे इन प्रोग्राम्स में ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। इसके बाद 9:30 बजे से 10:30 बजे से इंशाल्लाह हमारी एक और स्ट्रीम है इसके बाद, जो खुसूसन हमने यूथ के लिए रखी है, नौजवानों के लिए रखी है, जिसमें जो है द यूथ वर्ल्ड स्ट्रीम का नाम है। और आज का जो मौजू है वो जुए से मुताल्लिक है, यानी जुए के दलदल में फंसे हुए नौजवान और जो बैटिंग एप्स है उससे मुताल्लिक इंशाल्लाह बात करेंगे शेख सरफराज फैदी हफिज़ुल्लाह। आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है ज़रूर उसमें शिरकत करें, खुसूसन हमारे नौजवान या आप लोगों में से जो भी आप जिसको जानते हो जो इस गुनाह में, इस गलती में मुब्तला है, ऐसे लोगों को आप ज़रूर जुड़ने की कोशिश करें। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।